ایران میں ایک بہت عظیم طالب علم تھا. اللہ نے کئی سال بعد اسے اولاد دی تھی. علی اصغر کے صدقے میں کہتے ہیں بچہ 8 یا 9 مہینے کا تھا. وہ مدرسے میں آئے, ماں بچے کو کھلاتے کھلاتے اس نے نٹال دیا, بچہ اوپر تھا. ماں جب پلٹ کے آئی